نبي محمد عليه السلام. سبحان الله سلطان الله نبي محمد عليه السلام عليه السلام عليه السلام عليه السلام عليه السلام. آپ بیتاج بادشاہ ہیں، آپ کی باغات ہیں زیتون کے، جس میں آپ شام کو اکثر تشریف لے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو دنیاوی اعتبار سے سائپرس میں کہیں چلے جائیں، بس آپ اگر نئے داخل ہیں یا پرانے، آپ کو دیکھ کر کہیں گے شیخ ناظم سے ملنے آئے. یعنی اس ملک کے بیتاج بادشاہ ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو عزت اور عظمت عطا کی، بڑے بڑے سلاطین آج بھی آپ کے دربار میں حاضری دیتے ہیں. آپ کے وصال کے بعد پوری دنیا سے جتنے بھی رائل فیملیز تھیں وہ آپ کی قبر شریف پر حاضر ہوئی اور آپ کو خراج عقیدت پیش کیا، اور آپ کو آپ پر جتنا وہ ناز کرتے ہیں کہ سن 2000 جب 2000 ملینیم 2000 ہوا تو روح زمین میں مسلمانوں کی صدارت آپ کو ادا کی گئی، اور آپ نے اقوام متحدہ میں مسلمانوں کی نمائندگی فرمائی روح زمین کے مسلمانوں کی. تو یہ عظمت اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمائی اپنی زندگی کے 92 جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حرف ابجد ہیں، اللہ کریم نے آپ کو عمر مبارک عطا فرمائی. آپ کی بارگاہ میں وقت کے بڑے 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 علماء شیخ حبیب جعفر، اس وقت علماء حق میں جن کا نام جبرین حداد جو کہ لبنان سے کرسچن کمیونٹی سے تعلق رکھنے والا شخص تھا، آپ کو ایک نظر دیکھا. اب عالم یہ ہے کہ جبرین حداد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق سیرت پر کتاب لکھنے والوں میں سب سے ٹاپ کلاس لوگوں میں شمار کیا جاتا ہے. یہ ہمارے مرشد کریم کی اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو عظمت اور جو نگاہ نور عطا فرمائی تھی، یہ اس کا کمال ہے کہ روح زمین کا کوئی چپا ایسا نہیں ہے. یہاں تک کہ ساؤتھ امریکہ میں جائیں تو جتنے ممالک ہیں، آج بھی آپ اگر سائپرس میں جائیں تو جوک در جوک لوگ جو ہیں وہ سائپرس آپ کی بارگاہ میں حاضری دینے آتے ہیں. کتنے لوگ ہیں جن سے ملاقات ہوئی وہ کہتے ہیں کہ میں بیمار تھا، مجھے برین کینسر تھا. کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، ہر درد کی دوا آپ نے فرمائی کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے. ایک موقع پر آپ نے فرمایا کہ آپ پاکستانی بڑے خوش نصیب ہیں کہ آپ پاکستان میں رہتے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو سیدنا داتا علی حجویری جیسی نعمت عطا فرمائی ہے، اور مجھے میرے رب نے جو کچھ مجھے عطا کیا ہے یہ سیدنا داتا علی حجویری کی برکات ہے. تو جب بھی ان کے دربار میں جو شخص بھی میرا مرید حاضر ہو وہ جا کر میرا سلام عرض کرے. تو جب تم سلام عرض کرو گے اللہ اکبر، میں ایمانی عرض کرتا ہوں کہ جس روز آپ نے مجھے یہ بات کہی اس دن سے لے کر گزشتہ میرے لاہور وزٹ میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ان کے دربار کے اندر حاضری نہ ہوئی ہو. تو یہ آپ کی ان سے قربت ہے کہ وہ کتنی محبت سے یہ نادادہ علی حجویری سے فرماتے ہیں. یہ آپ کی زندگی کے مختلف موقعوں کی مختلف ممالک میں، آپ کے اپنے ملک سائپرس میں لفظوں میں نہیں بیان کر سکتا جو دنیا جانتی ہے کہ دلوں کو راحت کس طرح انہیں میسر ہوتی ہے، کہ یہ اولیاء اللہ زمین پر کس طرح جو ہے اپنے اس سفر کو اللہ کی رضا کے خاطر اختیار کرتے ہیں، کہ خود ولی ہیں لیکن لوگوں کی تلاش میں جاتے ہیں کہ ہم اہل اللہ کو جائیں، ان کا دیدار کریں، ان کی زیارت کریں. آپ ظاہری زندگی میں جب تھے تو جو بھی عالم آ جاتا اس کی آپ عزت فرماتے، ان کے لیے تعریفی کلمات آپ ارشاد فرماتے، کھڑے ہو جاتے. حتیٰ کہ ایک معمولی سی بچہ بھی اگر آپ کے پاس آ جائے تو
تو آپ اس سے محبت اور شفقت کا وہ جام پلا دیتے ہیں کہ میرا شاید زندگی کا میرا تجربہ ایک یہ بھی ہے کہ میں نے کوئی بچہ ایسا نہیں دیکھا اللہ اکبر جو آپ سے ملا اور اس کے بعد اس کی زندگی نہ بدلی ہو. کتنے لوگ دنیا میں الحمدللہ آج دنیا میں جو عزت ہے جو دنیا میں محبت ہے یہ سب ان کا کرم اور فیض ہے اور ان سے یہ جو نورانی کرنیں ہمیں مل رہی ہیں آج اس بزم سے بھی لٹائی جا رہی ہیں. یہ صرف ان کا دیدار اس تصویری صورت میں آپ کو بظاہر کروایا جا رہا ہے لیکن حقیقت یہ ہے کہ دوستوں یہ چہرہ آپ دیکھیں کہ یہ آخری ایام میں جب مشرف بیٹھے تھے تو آپ نے جو کلام کیا وہ نیٹ پر ساری دنیا سن سکتی ہے. آپ یقین جانے کہ جو کلام آپ نے کیا وہ دنیا کا کوئی انسان اس کو ٹرانسلیٹ نہیں کر سکتا کہ یہ کون سی زبان بول رہی ہے. لیکن آپ کے خلیفہ مجاز حضرت شیخ ہشام القبانی نے آپ کے لفظوں کے ساتھ اس کو ٹرانسلیٹ کر کے پرویز مشرف کو بتایا کہ تمہارے لیے کیا کیا جو ہے وہ کہا جا رہا ہے. اور میں یہ کوئی تعریف نہیں کرتا, وہ جو بھی ہے وہ جس طبقے سے جس جماعت سے جہاں سے تعلق رکھتا ہے, لیکن چونکہ ہمارے شیخ سے ان کی ملاقات اور اس ملاقات نے ان کی زندگی میں جو کچھ معاملات کیے وہ بہتر جان سکتے ہیں. لیکن آپ کی بارگاہ میں جو بھی شخص حاضر ہوا جس اعتبار سے بھی حاضر ہوا جس دعا کے لیے حاضر ہوا اللہ تعالیٰ نے کبھی اس کو مایوس نہیں لوٹایا. یہ آپ کے فیوض و برکات آج روئے زمین میں صرف عوام کے لیے نہیں بلکہ خواص بھی آپ کی بارگاہ میں آتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ وہ آپ کو کوئی نذرانے پیش کرتے ہوں. اللہ اکبر, میں نے بہت اللہ کے ولیوں سے ملاقات ہوئی ہے لیکن میں ایمان ہی عرض کروں کہ آپ کی ذات وہ ہے کہ آپ کی جیب میں میں نے دیکھا ایک شخص آیا آپ کو جیب میں کچھ لفافہ رکھا اس میں $1000 ہیں. ایک دوسرا آیا حضرت مجھے کچھ عطا فرمائیے, آپ نے نکال کر اس کو لفافہ عطا فرما دیا. دوستوں یہ ساری صفات ایک اللہ کے ولی میں ہوتی ہیں. یہ آخری آپ کی زندگی کے وہ لمحات ہیں. آپ کے صاحبزادے آپ کے صاحب سجادہ بھی ہیں حضرت محمد عادل جن سے آپ پیار فرما رہے ہیں. یہ آپ کی وہی آخری ایام کی تصاویر ہیں کہ جس میں آپ شفقت اور محبت کے جو ہے وہ چمن میں سے گل چن چن کے جو ہے وہ لوگوں کو عطا فرما رہے ہیں. یہ آپ کی ایام آخر کی وہ تصاویر ہیں جو آپ کے ایک ایسا گھر ہے کہ جس میں آپ جائیں قدیم گھر ہے, اس گھر کی چھت بھی ہلتی ہے اللہ اکبر, لیکن آپ نے گھر کو تبدیل نہیں کیا, وہی گھر پرانا کچا آپ نے رکھا, اسی میں ساری دنیا سے یہ پچھلا اس کی کچھ جھلکیاں ہیں جو آپ نے دیکھی ہیں. اللہ کریم جو ہم نے دیکھا ہے اور آج جو یہ محفل قائم ہوئی ہے ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ جتنے بھی میرے مہمانان گرامی اس وقت میں حاضر ہوئے ہیں ان کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان تمام علماء مشائخ جتنی عوام موجود ہے ان سب کو آج کے اس محفل پاک کی حسنات و برکات اللہ تعالیٰ عطا فرمائے. الحمدللہ یہ پچھلے اس کی کچھ تصاویر ہیں جو آپ کے سامنے ہیں اور آج کا اس آپ کی نظروں کے سامنے ہے. یہ سب مہربانیاں ہیں سب کرم نوائی ہے یہ جو آپ ہم یہاں پر حاصل کر رہے ہیں. اللہ کے حضور دعا ہے کہ جو کچھ اب تک اس محفل پاک میں ہم نے دیکھا سنا اور اس میں جس انداز میں بھی حصہ لیا اللہ تعالیٰ اس کو اپنی بارگاہ میں شرف مقام عطا فرمائے اور سب کو اللہ تعالیٰ عزت اور وقار عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی اور ناصر ہو اور ان شاء اللہ تعالیٰ اب آخری جو اس محفل کی اختتامی حضرت شریف اور صلاۃ و سلام اللہ کریم ہم سب پر فضل فرمائے. آمین بجا ہے We are at your service, labbaik Allah. You are one, you have no partner. We are at your service, labbaik Allah. آخری لگا دیں پھر سوال پڑھیں. محفل بود شب جائے کہ من بودم
اس لیے کہ یہ اہل اللہ کی محفل ہے، اس میں کوئی نہ شرمائے۔ اگر آپ کو آپ کا ذوق گواہی دے تو آپ ضرور اس بات پر کہ آج مجھے صاحب عرص نہیں، تمام اولیاء اللہ اور تمام نیک روحیں آپ پر نظر کیے ہوئی ہیں، اور چونکہ یہ آخری لمحات ہے جس میں درود و سلام، یہ ایک جذب کی کیفیت کا نام ہے کہ جسے اللہ تعالی ہمیں سب کو اس پر جو ہے اختیار کی میں دعوت نہیں دے رہا، اگر دل دے دعوت گواہی، ورنہ جس طرح آپ کھڑے ہیں کھڑے رہیں، لیکن یہ چند لمحات ہیں۔ يا عظيم، آلة العظيم، قادم المنام.
رحمت بلا کو سلام مصطفیٰ جانِ رحمت ہم شمع بزم میری شرف کی طرف سے میں
محترم المقام عزت ماب ہمارے مشائخ جناب سمیع الدین صاحب محترم جناب اجاد الدین سخروردی صاحب محترم جناب غلام رضا صاحب میرے محترم المقام ڈاکٹر حبیب الرحمن صاحب جناب احمد شاہ صاحب اور جناب قاری محمد عنایت صاحب جناب محمد حمید الحسن صاحب ہماری مسجد کے خطیب اور امام اور اس بزم میں اس وقت جتنے سادات کرام جتنے علماء کرام میں کچھ نام نہیں جانتا لیکن میں تمام احباب کی خدمت میں مشکور ہوں کہ آپ نے اس بزم کو عزت عطا فرمائی اللہ کو دنیا اور آخرت میں عزت عطا فرمائی اللہ کے اقبال کو مزید بلند فرمائی آمین میری التجا ہے کہ ان علماء میں سے جو چاہے وہ دعا فرما دیں ہمارے مشائخ میں سے اجاز صاحب آپ آئیے